یا حسین یا حسین. آپ سنیے گا, یہیں سے مزاج آپ کو بنانا ہے. چار مصرے آپ سب کی امتحان کے لیے. یہ کربلا ہے, یہ کربلا, یہ کربلا, یہ کربلا, یہ کربلا, یہ کربلا, یہ کربلا ہے اجالا یہیں سے نکلے گا. چوتھا مصرا کوٹوا والوں سن کے بتانا, یہ جو میری آواز تھوڑی سی خراش ہے نا میری آواز میں, آپ چاہیں گے تو انشاءاللہ اچھا ہو جائے گا, آپ کے اوپر ہے سب میں. سنیے گا, یہ کربلا, یہ کربلا, یہ کربلا ہے اجالا یہیں سے نکلے گا. بہت ہنگامی آدمی کو سننا ہے آپ کو, مزاج مکمل. لیکن بوڑھوں سے میری کوئی شکایت نہیں جو میرے باپ کی عمر کے بیٹھے ہیں, لیکن جتنے نوجوان حسینی بیٹھے ہیں ان کا سپورٹ, ان کا ساتھ مجھے چاہیے. آپ کے لیے امتحان, سنیے گا. یہ کربلا, یہ کربلا, یہ کربلا ہے اجالا یہیں سے نکلے گا, یہ کربلا ہے اجالا یہیں سے نکلے گا. حسینیت, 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 حسینیت کا ستارہ یہیں سے نکلے گا, حسینیت کا ستارہ یہیں سے نکلے گا. کوٹوا والے سننا, یہیں یہ کربلا ہے اجالا یہیں سے نکلے گا, یہیں پہ طالب کا جنازہ یہیں سے نکلے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حسین شہید اعظم, سبحان اللہ سبحان اللہ. یزیدیت کا جنازہ یہیں سے نکلے گا. واہ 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 واہ. مزاج مجھے میرا مل نہیں رہا ہے, یہ شاید صرف آپ کی تھکاوٹ کی وجہ بن سکتی ہے, باقی اور میں کچھ نہیں کہہ سکتا. یہیں پہ طالب بیعت تو موت آئے گی, یزیدیت کا جنازہ یہیں سے نکلے گا, یزیدیت کا جنازہ یہیں سے نکلے گا, یزیدیت کا جنازہ یہیں سے نکلے گا. اب آپ میرے بات جن کو سننا ہے آپ کو, ان کو آپ سنیے اور اس کے بعد پھر سلام پڑھیں گے انشاءاللہ, پھر آپ کا جب مزاج بنے گا پھر انشاءاللہ آپ کو سنائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نہیں اصل میں 3:30 بجنے کو بھی ہیں اور سنیں گے آپ, سنیں گے. اچھا اچھا اچھا, چلیے چار مصرے میں آپ کو اور سناتا ہوں, اور ان چار مصروں میں آپ یہ ثابت کر دیجئے کہ ابھی آپ کے اندر ہمت باقی ہے, سننے کی صلاحیت باقی ہے, یہ آپ کو ثابت کرنا ہے, ورنہ پھر میں تو بیٹھ ہی جاؤں گا, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. سنیے گا, آپ کو سناتا ہوں چار مصرے, سنیے. نبی کے نام پر جو لوگ بھی قربان ہوتے ہیں, بننا ہے مزاج بننا ہے بنائیے گا, سنیے. نبی کے نام پر جو لوگ بھی قربان ہوتے ہیں, نبی کے نام پر جو لوگ بھی قربان ہوتے ہیں, یقیناً باغ جنت کے وہی مہمان ہوتے ہیں, یقیناً باغ جنت کے وہی مہمان ہوتے ہیں. نبی کے نظم ہے جن کے
نظم ہے جن کے کئی عنوان ہوتے ہیں، یہ ایسی بزم ہے جن کے کئی عنوان ہوتے ہیں۔ واہ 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 قرآن شریف کی آیت کریمہ ہے، اتلم بعد ذلک زنیم۔ آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں ماشاءاللہ، بڑا اچھا لگا آپ نے سنا۔ یہ ایسی نظم ہے جن کے کئی عنوان ہوتے ہیں، یہ ایسی نظم ہے جن کے کئی عنوان ہوتے ہیں، یہ ایسی نظم ہے جن کے کئی عنوان ہوتے ہیں، یہ ایسی نظم ہے جن کے کئی عنوان ہوتے ہیں۔ نہ اس کو تیر نہ خنجر نہ ہم تلوار دیتے ہیں۔ سنو کیا دیتے ہیں، آپ کو سناتا ہوں، سنیے گا۔ نہ اس کو تیر نہ خنجر نہ ہم تلوار دیتے ہیں، نہ اس کو تیر نہ خنجر نہ ہم تلوار دیتے ہیں، جو ہم کو پیار دیتا ہے ہم اس کو پیار دیتے ہیں، جو ہم کو پیار دیتا ہے ہم اس کو پیار دیتے ہیں۔ دیوانے اعلیٰ حضرت ہیں آپ، ہے نا، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، مجھے معلوم ہے، میں سر شام سے آپ کو دیکھ رہا ہوں۔ کل سرکار اعلیٰ حضرت کا عرس ہے، یہ چار مصرے ہیں، ان کی حفاظت کوٹوا والوں آپ کی ذمہ داری ہے۔ اعلیٰ حضرت کے نام کا دم بھرتے ہیں ہم، آپ کو سناتے ہیں، سنیے گا۔ نہ اس کو تیر نہ خنجر نہ ہم تلوار دیتے ہیں، جو ہم کو پیار دیتا ہے ہم اس کو پیار دیتے ہیں۔ ایک منٹ، نعرہ آپ کو لگانا ہے ایک بار، لیکن ایک وعدہ آپ کیجئے تو ان سے ایک بار، میرا دل کہتا ہے کہ نعرہ لگواؤں، اس لیے کہ بندے کی آواز بڑی بلند ہے۔ وعدہ آپ کو یہ، نہیں نہیں کھڑا نہیں ہونا ہے کسی کو، میں پورا کلام پڑھ کے چلا جاؤں گا، آپ بالکل کھڑے نہ ہوئیے گا، کسی کو کھڑا نہیں ہونا ہے، آپ کو بولنا ہے۔ بھائی میرا نعرہ لگائے گا ایک بار، آپ بیٹھ کے ہی لگائیے گا، لیکن آپ وعدہ کیجئے کہ جتنی تیز آواز میں یہ نعرہ لگائیں گے اس سے تیز آواز میں آپ ان کے نعرے کا جواب دیں گے۔ دیں گے انشاءاللہ، دیں گے۔ بھائی نعرہ لگاؤ ایک بار، شرم، نعرہ لگانے میں شرم، نعرہ لگانے میں شرم۔ کوئی بند، نہ اس کو تیر نہ خنجر نہ ہم تلوار دیتے ہیں، جو ہم کو پیار دیتا ہے ہم اس کو پیار دیتے ہیں۔ دشمنوں کو ہم پٹک کے مار دیتے ہیں، نبی کے ہے ہے ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، عرس مقدس، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یار مجھے تکلیف ہے، یہ دھیرے دھیرے سب پیسے یہاں سے غائب کیوں ہو جا رہے ہیں؟ یہ آپ کو میں ہنسانے کے لیے بول رہا تھا، آپ پیسے خدا کی قسم مجھے مت دیجیے، اللہ کی قسم ایک پیسہ آپ نہ دیجیے، اپنا پیار دیجیے، آپ اپنی محبت دیجیے، دل سے سن لیجیے مجھے، میرا سب سے بڑا انعام یہی ہے۔ ایک بار اور پڑھتا ہوں۔ نہ اس کو تیر نہ خنجر نہ ہم تلوار دیتے ہیں، جو ہم کو پیار دیتا ہے ہم اس کو پیار دیتے ہیں۔ ہمیں کہتی ہے یہ دنیا دیوانہ منوں کو ہم پٹا
پٹکے مار دیتے ہیں نبی کے دشمنوں کو ہم پٹکے مار دیتے ہیں نبی کے دشمنوں کو ہم پٹکے مار دیتے ہیں تاج الشریعت یا رسول یا رسول اللہ اکبر ماشاءاللہ آپ نے اچھا سنا اور صدام بھائی کہہ رہے ہیں کہ مزاج بن گیا ہے آپ پڑھیے تو آپ سنیں گے کوئی دقت تو نہیں آپ کو بوجھ تو نہیں ہوں میں سنیں گے آپ مجھے دل سے سنیں گے چار مصرے سرکار تاج الشریعت کے حوالے سے اور آپ کو ایک خوشخبری دے دوں میں ایک کلام مجھے پڑھنا ہے آج وہ کلام انشاءاللہ میں پڑھوں گا اور وہ کلام صرف ایک شعر کو پڑھنے کے لیے میں آپ کو چار سے پانچ شعر سناؤں گا لیکن وہ ایک شعر جو میں آپ کو آج سناؤں گا اس کلام کا خدا کی قسم آپ مجھے بھول جائیں گے لیکن وہ شعر آپ نہیں بھولیں گے میں نے بریلی شریف سرکار اعلیٰ حضرت حضور مفتی اعظم ہند حضور تاج الشریعت کے حوالے سے بہت سے شعر پڑھے ہیں اپنی زندگی میں لیکن اس کلام کا ایک ایسا شعر ہے جو میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں پڑھا اتنا بڑا شعر میں آپ کو انشاءاللہ سناؤں گا لیکن چار مصرے آپ پہلے سن لیجیے سرکار تاج الشریعت کے حوالے سے اکرم بھائی آپ کی توجہ چاہتا ہوں جہاں میں عام ہے چرچا جہاں میں عام ہے چرچا میرے تاج الشریعت یہ پست آواز نہیں سنانے والے ہیں ہم آپ کی آواز بلند ہوگی جہاں میں عام ہے چرچا جہاں میں عام ہے چرچا میرے تاج الشریعت کا جہاں میں عام ہے چرچا میرے تاج الشریعت کا جہاں میں عام ہے چرچا میرے تاج الشریعت کا جسے دیکھو ہے دیوانہ جسے دیکھو ہے دیوانہ صرف دیوانے بولیں گے صرف دیوانے جسے دیکھو ہے دیوانہ جسے دیکھو ہے دیوانہ میرے تاج الشریعت کا جسے دیکھو ہے دیوانہ میرے تاج الشریعت کا اتر جائے پڑے گا سر پہ جب جوتا میرے تاج الشریعت جواب دیجیے جواب دیجیے تاج الشریعت تاج الشریعت تاج الشریعت تاج الشریعت اللہ اکبر